पनाह मांगता हूं मैं अल्लाह की शैतान मरदूद से। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। बंदे साले ने कहा कि मैंने कहा था कि आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकते हैं। मूसा ने कहा कि इसके बाद मैं किसी बात का सवाल करूं तो आप मुझे अपने साथ ना रखें कि आप मेरी तरफ से मंजिल उज़्र तक पहुंच चुके हैं। फिर दोनों आगे चलते रहे, यहाँ तक कि एक करिया वालों तक पहुंचे और इनसे खाना तलब किया। इन लोगों ने मेहमान बनाने से इनकार कर दिया। फिर दोनों ने एक दीवार देखी जो करीब था कि गिर पड़ती। बंदे साले ने इसे सीधा कर दिया तो मूसा ने कहा कि आप चाहते तो इसकी उजरत ले सकते थे। बंदे साले ने कहा कि ये मेरे और तुम्हारे दरमियान जुदाई का मौका है। अनकरीब मैं तुम्हें इन तमाम बातों की तावील बता दूंगा जिन पर तुम सब्र नहीं कर सके। ये कश्ती चंद मसाकीन की थी जो समंदर में बारबरदारी का काम करते थे। मैंने चाहा कि इसे ऐबदार बना दूं कि इनके पीछे एक बादशाह था जो हर कश्ती को गस्ब कर लिया करता था और ये बच्चा इसके माँ बाप मोमिन थे और मुझे खौफ मालूम हुआ कि ये बड़ा होकर अपनी सरकशी और कुफ्र की बिना पर इन पर सख्तियां करेगा। तो मैंने चाहा कि इनका परवरदिगार इन्हें इसके बदले ऐसा फर्जंद दे दे जो पाकीज़गी में इससे बेहतर हो और सिले रहम में भी। और ये दीवार शहर के 2 यतीम बच्चों की थी और इसके नीचे इनका खजाना दफन था और इनका बाप एक नेक बंदा था। तो आपके परवरदिगार ने चाहा कि ये दोनों ताकत और तवानाई की उम्र तक पहुंच जाएं और अपने खजाने को निकाल लें। ये सब आपके परवरदिगार की रहमत है और मैंने अपनी तरफ से कुछ नहीं किया है। और ये इन बातों की ताबील है जिन पर आप सब्र नहीं कर सके हैं। और ए पैगंबर, ये लोग आपसे जुल्करनैन के बारे में सवाल करते हैं तो आप कह दीजिए कि मैं अनकरीब तुम्हारे सामने इनका तस्करा पढ़कर सुना दूंगा। हमने उनको जमीन में इख्तिदार दिया और हर शय का साजो सामान अता कर दिया। फिर उन्होंने इन वसाइल को इस्तेमाल किया यहाँ तक कि जब वो गुरूब आफ्ताब की मंजिल तक पहुंचे तो देखा कि वो एक काली कीचड़ वाले चश्मे में डूब रहा है और उस चश्मे के पास एक कौम को पाया। तो हमने कहा कि तुम्हें इख्तियार है, चाहे इन पर अजाब करो या इनके दरमियान हुस्न सलूक की रविश इख्तियार करो। जुल्करनैन ने कहा कि जिसने जुल्म किया है इस पर बहरहाल अजाब करूंगा और यहाँ तक कि वो अपने रब की बारगाह में पलटाया जाएगा और वो उसे बदतरीन सजा देगा। और जिसने ईमान और अमल सालेह इख्तियार किया है उसके लिए बेहतरीन जजा है और मैं भी उससे अपने उमूर में आसानी के बारे में कहूंगा। इसके बाद उन्होंने दूसरे वसाइल का पीछा किया यहाँ तक कि जब तुलुए आफ्ताब की मंजिल तक पहुंचे तो देखा कि वो एक ऐसी कौम पर तुलू कर रहा है जिसके लिए हमने आफ्ताब के सामने कोई पर्दा भी नहीं रखा था। यह है जुल्करनैन की दास्तान और हमें उसकी मुकम्मल इत्तला है। उसके बाद उन्होंने फिर एक जरिए को इस्तेमाल किया यहाँ तक कि जब वो 2 पहाड़ों के दरमियान पहुंच गए तो इनके करीब एक कौम को पाया जो कोई बात नहीं समझती थी। इन लोगों ने किसी तरह कहा कि ए जुल्करनैन, याजूज और माजूज जमीन पर फसाद बर्पा कर रहे हैं, तो क्या ये मुमकिन है कि हम आपके लिए अखराजात फराहम करें और आप हमारे और इनके दरमियान एक रुकावट करार दे दें। उन्होंने कहा कि जो ताकत मुझे मेरे परवरदिगार ने दी है वो तुम्हारे वसाइल से बेहतर है। अब तुम लोग कुव्वत से मेरी इमदाद करो कि मैं तुम्हारे और इनके दरमियान एक रोक बना दूं। चंद लोहे की सिले ले आओ। यहाँ तक कि जब दोनों पहाड़ों के बराबर ढेर हो गया तो कहा कि आग फूंको। यहाँ तक कि जब इसे बिल्कुल आग बना दिया तो कहा आओ अब इस पर तांबा पिघला कर डाल दें, जिसके बाद ना वो इस पर चढ़ सके और ना इसमें नकब लगा सके। जुल्करनैन ने कहा कि यह परवरदिगार की एक रहमत है। इसके बाद जब वादा इलाही आ जाएगा तो इसको रेजा रेजा कर देगा कि वादा रब बहरहाल पर हक है और हमने इन्हें इस तरह छोड़ दिया है कि एक दूसरे के मामलात में दखल अंदाजी करते रहें। और फिर जब सूर फूंका जाएगा तो हम सबको एक जगह इकट्ठा कर लेंगे और उस दिन जहन्नुम को काफिरीन के सामने बाकायदा पेश किया जाएगा। वो काफिर जिनकी निगाहें हमारे जिक्र की तरफ से पर्दे में थीं और वो कुछ सुनना भी नहीं चाहते थे। तो क्या काफिरों का ख्याल ये है कि ये हमें छोड़कर हमारे बंदों को अपना सरपरस्त बना लेंगे? तो हमने जहन्नुम को काफिरीन के लिए बतौर मंजिल मुहैया कर दिया है। पैगंबर, क्या हम आपको इन लोगों के बारे में इत्तला दें जो अपने अमाल में बदतरीन खसारे में हैं? ये वो लोग हैं जिनकी कोशिश जिंदगानी दुनिया में बहक गई है और ये ख्याल करते हैं कि ये अच्छे अमाल अंजाम दे रहे हैं। यही वो लोग हैं जिन्होंने आयात परवरदिगार और उसकी मुलाकात का इनकार किया है, तो उनके अमाल बर्बाद हो गए हैं और हम कयामत के दिन इनके लिए कोई वजन कायम नहीं करेंगे। इनकी जगह इनके कुफ्र की बिना पर जहन्नुम है कि इन्होंने हमारे रसूलों और हमारी आयतों को मजाक बना लिया है। यकीनन जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए, इनकी मंजिल के लिए जन्नतुल फिरदौस है। वो हमेशा इस जन्नत में रहेंगे और इसकी तब्दीली की ख्वाहिश भी ना करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए
کہ اگر میرے پروردگار کے کلمات کے لیے سمندر بھی روشنی بن جائیں تو کلمات رب کے ختم ہونے سے پہلے ہی سارے سمندر ختم ہو جائیں گے، چاہے ان کی مدد کے لیے ہم ویسے ہی سمندر اور بھی لے آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں تمہاری جیسا ایک بشر ہوں، مگر میری طرف وحی آتی ہے کہ تمہارا خدا ایک اکیلا ہے، لہذا جو بھی اس کی ملاقات کا امیدوار ہے اسے چاہیے کہ عمل صالح کرے اور کسی کو اپنے پروردگار کی عبادت میں شریک نہ بنائے۔ شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ کاف ہا یا عین صاد۔ یہ زکریا کے ساتھ تمہارے پروردگار کی مہربانی کا ذکر ہے جب انہوں نے اپنے پروردگار کو دھیمی آواز سے پکارا، کہا کہ پروردگار میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں اور میرا سر بڑھاپے کی آگ سے بھڑک اٹھا ہے، اور میں تجھے پکارنے سے کبھی محروم نہیں رہا ہوں، اور مجھے اپنے بعد اپنے خاندان والوں سے خطرہ ہے، اور میری بیوی بانجھ ہے، تو اب مجھے ایک ایسا ولی اور وارث عطا فرما دے جو میرا اور آل یعقوب کا وارث ہو، اور پروردگار اسے اپنا پسندیدہ بھی قرار دے دے۔ زکریا، ہم تم کو ایک فرزند کی بشارت دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہے، اور ہم نے اس سے پہلے ان کا ہم نام کوئی نہیں بنایا ہے۔ زکریا نے عرض کی، پروردگار، میرے فرزند کس طرح ہوگا جبکہ میری بیوی بانجھ ہے اور میں بھی بڑھاپے کی آخری حد کو پہنچ گیا ہوں؟ ارشاد ہوا، اسی طرح تمہارے پروردگار کا فرمان ہے کہ یہ بات میرے لیے بہت آسان ہے، اور میں نے اس سے پہلے خود تمہیں بھی پیدا کیا ہے جبکہ تم کچھ نہیں تھے۔ انہوں نے کہا کہ پروردگار اس ولادت کی کوئی علامت قرار دے دے۔ ارشاد ہوا کہ تمہاری نشانی یہ ہے کہ تم 3 دنوں تک برابر لوگوں سے کلام نہیں کرو گے۔ اس کے بعد زکریا محراب عبادت سے قوم کی طرف نکلے اور انہیں اشارہ کیا کہ صبح و شام اپنے پروردگار کی تسبیح کرتے رہو۔ یحییٰ، کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو، اور ہم نے انہیں بچپنے ہی میں نبوت عطا کر دی اور اپنی طرف سے مہربانی اور پاکیزگی بھی عطا کر دی، اور وہ خوف خدا رکھنے والے تھے اور اپنے ماں باپ کے حق میں نیک برتاؤ کرنے والے تھے اور سرکش اور نافرمان نہیں تھے۔ ان پر ہمارا سلام جس دن پیدا ہوئے اور جس دن انہیں موت آئی اور جس دن وہ دوبارہ زندہ اٹھائے جائیں گے۔ اور پیغمبر، اپنی کتاب میں مریم کا ذکر کرو کہ جب وہ اپنے گھر والوں سے الگ مشرقی سندھ کی طرف چلی گئی اور لوگوں کی طرف پردہ ڈال دیا، تو ہم نے اپنی روح کو بھیجا جو ان کے سامنے ایک اچھا خاصا آدمی بن کر پیش ہوا۔ انہوں نے کہا کہ اگر تو خوف خدا رکھتا ہے تو میں تجھ سے خدا کی پناہ مانگتی ہوں۔ اس نے کہا کہ میں آپ کے رب کا فرستادہ ہوں کہ آپ کو ایک پاکیزہ فرزند عطا کر دوں۔ انہوں نے کہا کہ میرے یہاں فرزند کس طرح ہوگا جبکہ مجھے کسی بشر نے چھوا بھی نہیں ہے اور میں کوئی بدکردار نہیں ہوں؟ اس نے کہا کہ اسی طرح آپ کے پروردگار کا ارشاد ہے کہ میرے لیے یہ کام آسان ہے، اور اس لیے کہ میں اسے لوگوں کے لیے نشانی بنا دوں اور اپنی طرف سے رحمت قرار دے دوں، اور یہ بات طے شدہ ہے۔ پھر وہ حاملہ ہو گئی اور لوگوں سے دور ایک جگہ چلی گئی۔ پھر وضع حمل کا وقت انہیں ایک کھجور کی شاخ کے قریب لے آیا، تو انہوں نے کہا کہ اے کاش میں اس سے پہلے ہی مر گئی ہوتی اور بالکل فراموش کر دینے کے قابل ہو گئی ہوتی۔ تو اس نے نیچے سے آواز دی کہ آپ پریشان نہ ہوں، خدا نے آپ کے قدموں میں چشمہ جاری کر دیا ہے، اور خرمے کی شاخ کو اپنی طرف ہلائیں، اس سے تازہ تازہ خرمے گر پڑیں گے۔ پھر اسے کھائیے اور پیجیے اور اپنی آنکھوں کو ٹھنڈی رکھیے۔ پھر اس کے بعد کسی انسان کو دیکھیے تو کہہ دیجیے کہ میں نے رحمان کے لیے روزے کی نذر کر لی ہے، لہٰذا آج میں کسی انسان سے بات نہیں کر سکتی۔ اس کے بعد مریم بچے کو اٹھائے ہوئے قوم کے پاس آئیں، تو لوگوں نے کہا کہ مریم، یہ تم نے بہت برا کام کیا ہے۔ ہارون کی بہن، نہ تمہارا باپ برا آدمی تھا اور نہ تمہاری ماں بدکردار تھی۔ انہوں نے اس بچے کی طرف اشارہ کر دیا تو قوم نے کہا کہ ہم اس سے کیسے بات کریں جو گہوارے میں بچہ ہے؟ بچے نے آواز دی کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے، اور جہاں بھی رہوں بابرکت قرار دیا ہے، اور جب تک زندہ ہوں نماز اور زکوٰۃ کی وصیت کی ہے، اور اپنی والدہ کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا بنایا ہے، اور ظالم و بدنصیب نہیں بنایا ہے۔ اور سلام ہے مجھ پر اس دن جس دن میں پیدا ہوا، اور جس دن مروں گا، اور جس دن دوبارہ زندہ اٹھایا جاؤں گا۔ یہ ہے عیسیٰ بن مریم کے بارے میں قول حق جس میں یہ لوگ شک کر رہے تھے۔ اللہ کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنا فرزند بنائے، وہ پاک و بے نیاز ہے۔ جب کسی بات کا فیصلہ کر لیتا ہے تو اس سے کہتا ہے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے۔ اور اللہ میرا اور تمہارا دونوں کا پروردگار ہے، لہٰذا اس کی عبادت کرو، اور یہی صراط مستقیم ہے۔
پھر مختلف گروہوں نے آپس میں اختلاف کیا، اور ویل ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے کفر اختیار کیا اور انہیں بڑے سخت دن کا سامنا کرنا ہوگا۔ اس دن جب ہمارے پاس آئیں گے تو خوب سنیں اور دیکھیں گے، لیکن یہ ظالم آج کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا ہیں۔ اور ان لوگوں کو اس حسرت کے دن سے ڈرائیے جب قطعی فیصلہ ہو جائے گا، اگرچہ یہ لوگ غفلت کے عالم میں پڑے ہوئے ہیں اور ایمان نہیں لا رہے ہیں۔ بے شک ہم زمین اور جو کچھ زمین پر ہے سب کے وارث ہیں، اور سب ہماری طرف ہی پلٹا کر لائے جائیں گے۔ اور کتاب خدا میں ابراہیم کا تذکرہ کرو کہ وہ ایک صدیق پیغمبر تھے۔ جب انہوں نے اپنے پالنے والے باپ سے کہا کہ آپ ایسے کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو نہ کچھ سنتا ہے، نہ دیکھتا ہے، اور نہ کسی کام آنے والا ہے، میرے پاس وہ علم آ چکا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا ہے، لہذا آپ میرا اتباع کریں، میں آپ کو سیدھے راستے کی ہدایت کر دوں گا۔ بابا، شیطان کی عبادت نہ کیجیے کہ شیطان رحمان کی نافرمانی کرنے والا ہے۔ بابا، مجھے یہ خوف ہے کہ آپ کو رحمان کی طرف سے کوئی عذاب اپنی گرفت میں لے لے اور آپ شیطان کے دوست قرار پا جائیں۔ اس نے جواب دیا کہ ابراہیم، کیا تم میرے خداؤں سے کنارہ کشی کرنے والے ہو؟ تو یاد رکھو کہ اگر تم اس روش سے باز نہ آئے تو میں تمہیں سنسار کر دوں گا اور تم ہمیشہ کے لیے مجھ سے دور ہو جاؤ۔ ابراہیم نے کہا کہ خدا آپ کو سلامت رکھے، میں عنقریب اپنے رب سے آپ کے لیے مغفرت طلب کروں گا کہ وہ میرے حال پر بہت مہربان ہے، اور آپ کو آپ کے معبودوں سمیت چھوڑ کر الگ ہو جاؤں گا اور اپنے رب کو آواز دوں گا کہ اس طرح میں اپنے پروردگار کی عبادت سے محروم نہ رہوں گا۔ پھر جب ابراہیم نے انہیں اور ان کے معبودوں کو چھوڑ دیا تو ہم نے انہیں اسحاق و یعقوب جیسی اولاد عطا کی اور سب کو نبی قرار دے دیا، اور پھر انہیں اپنی رحمت کا ایک حصہ بھی عطا کیا اور ان کے لیے صداقت کی بلند ترین زبان بھی قرار دے دی۔ اور اپنی کتاب میں موسیٰ کا بھی تذکرہ کرو کہ وہ میرے مخلص بندے اور رسول و نبی تھے، اور ہم نے انہیں کوہ طور کے داہنے طرف سے آواز دی اور راز و نیاز کے لیے اپنے سے قریب بلا لیا، اور پھر انہیں اپنی رحمت خاص سے ان کے بھائی ہارون پیغمبر کو عطا کر دیا۔ اور اپنی کتاب میں اسماعیل کا تذکرہ کرو کہ وہ وعدے کے سچے اور ہمارے بھیجے ہوئے پیغمبر تھے، اور وہ اپنے گھر والوں کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیتے تھے اور اپنے پروردگار کے نزدیک پسندیدہ تھے۔ اور کتاب خدا میں ادریس کا بھی تذکرہ کرو کہ وہ بہت زیادہ سچے پیغمبر تھے، اور ہم نے ان کو بلند جگہ تک پہنچا دیا ہے۔ یہ سب وہ انبیاء ہیں جن پر اللہ نے رحمت نازل کی ہے، ذریت آدم میں سے اور ان کی نسل میں سے جن کو ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں اٹھایا ہے، اور ابراہیم و اسرائیل کی ذریت میں سے، اور ان میں سے جن کو ہم نے ہدایت دی ہے اور انہیں منتخب بنایا ہے کہ جب ان کے سامنے رحمان کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو روتے ہوئے سجدے میں گر پڑتے ہیں۔ پھر ان کے بعد ان کی جگہ پر وہ لوگ آئے جنہوں نے نماز کو برباد کر دیا اور خواہشات کا اتباع کر لیا، بس یہ عنقریب اپنی گمراہی سے جا ملیں گے، علاوہ ان کے جنہوں نے توبہ کر لی، ایمان لے آئے اور عمل صالح کیا کہ وہ جنت میں داخل ہوں گے اور ان پر کسی طرح کا ظلم نہیں کیا جائے گا۔ ہمیشہ رہنے والی جنت جس کا رحمان نے اپنے بندوں سے غیبی وعدہ کیا ہے، اور یقیناً اس کا وعدہ سامنے آنے والا ہے۔ اس جنت میں سلام کے علاوہ کوئی لغو آواز سننے میں نہ آئے گی، اور انہیں صبح و شام رزق ملتا رہے گا۔ یہی وہ جنت ہے جس کا وارث ہم اپنے بندوں میں متقی افراد کو قرار دیتے ہیں۔ اور اے پیغمبر، ہم فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کے حکم کے بغیر نازل نہیں ہوتے ہیں۔ ہمارے سامنے یا پس پشت یا اس کے درمیان جو کچھ ہے سب اس کے اختیار میں ہے، اور آپ کا پروردگار بھولنے والا نہیں ہے۔ وہ آسمان و زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کا مالک ہے، لہذا اس کی عبادت کرو اور اس عبادت کی راہ میں صبر کرو۔ کیا تمہارے علم میں اس کا کوئی ہم نام ہے؟ اور انسان یہ کہتا ہے کہ کیا جب ہم مر جائیں گے تو دوبارہ زندہ کر کے نکالے جائیں گے؟ کیا یہ اس بات کو یاد نہیں کرتا ہے کہ پہلے ہم نے ہی اسے پیدا کیا ہے جب یہ کچھ نہیں تھا؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب کی قسم، ہم ان سب کو اور ان کے شیاطین کو ایک جگہ اکٹھا کریں گے، پھر سب کو جہنم کے اطراف گھٹنوں کے بل حاضر کریں گے، پھر ہر گروہ سے ایسے افراد کو الگ کر لیں گے جو رحمان کے حق میں زیادہ نافرمان تھے۔ پھر ہم ان لوگوں کو بھی خوب جانتے ہیں جو جہنم میں جھونکے جانے کے زیادہ سزاوار ہیں، اور تم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جسے جہنم کے کنارے حاضر نہ ہونا ہو، کہ یہ تمہارے رب کا حتمی فیصلہ ہے۔ اس کے بعد
ہم متقی افراد کو نجات دے دیں گے اور ظالمین کو جہنم میں چھوڑ دیں گے۔ اور جب ان کے سامنے ہماری کھلی ہوئی آیتیں پیش کی جاتی ہیں تو ان میں کے کافر صاحبان ایمان سے کہتے ہیں کہ ہم دونوں میں سے کس کی جگہ بہتر اور کس کی منزل زیادہ حسین ہے، اور ہم نے ان سے پہلے کتنی ہی جماعتوں کو ہلاک کر دیا ہے جو ساز و سامان اور نام و نمود میں ان سے کہیں زیادہ بہتر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ جو شخص گمراہی میں پڑا رہے گا خدا اسے اور ڈھیل دیتا رہے گا یہاں تک کہ یہ وعدہ الہی کو دیکھ لے، یا عذاب کی یا قیامت کی شکل میں۔ پھر انہیں معلوم ہو جائے گا کہ جگہ کے اعتبار سے بدترین اور مددگاروں کے اعتبار سے کمزور ترین کون ہے، اور اللہ ہدایت یافتہ افراد کی ہدایت میں اضافہ کر دیتا ہے، اور باقی رہنے والی نیکیاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کے نزدیک ثواب اور بازگشت کے اعتبار سے بہترین اور بلند ترین ہیں۔ کیا تم نے اس شخص کو بھی دیکھا ہے جس نے ہماری آیات کا انکار کیا اور یہ کہنے لگا کہ ہمیں قیامت میں بھی مال اور اولاد سے نوازا جائے گا؟ یہ غیب سے باخبر ہو گیا ہے یا اس نے رحمان سے کوئی معاہدہ کر لیا ہے؟ ہرگز ایسا نہیں ہے، ہم اس کی باتوں کو درج کر رہے ہیں اور اس کے عذاب میں اور بھی اضافہ کر دیں گے، اور اس کے مال و اولاد کے ہم ہی مالک ہوں گے، اور یہ تو ہماری بارگاہ میں اکیلا حاضر ہوگا۔ اور ان لوگوں نے خدا کو چھوڑ کر دوسرے خدا اختیار کر لیے ہیں تاکہ وہ ان کے لیے باعث عزت بنے۔ ہرگز نہیں، ان قریب یہ معبود خود ہی ان کی عبادت سے انکار کر دیں گے اور ان کے مخالف ہو جائیں گے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے شیاطین کو کافروں پر مسلط کر دیا ہے اور وہ ان کو بہکاتے رہتے ہیں؟ آپ ان کے بارے میں عذاب کی جلدی نہ کریں، ہم ان کے دن خود ہی شمار کر رہے ہیں۔ قیامت کے دن ہم صاحبان تقوی کو رحمان کی بارگاہ میں مہمانوں کی طرح جمع کریں گے اور مجرمین کو جہنم کی طرف پیاسے جانوروں کی طرح ڈھکیل دیں گے۔ اس وقت کوئی شفاعت کا صاحب اختیار نہ ہوگا مگر وہ جس نے رحمان کی بارگاہ میں شفاعت کا عہد لے لیا ہے۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ رحمان نے کسی کو اپنا فرزند بنا لیا ہے، قریب ہے کہ اس سے آسمان پھٹ پڑے اور زمین شگافتہ ہو جائے اور پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گر پڑے کہ ان لوگوں نے رحمان کے لیے بیٹا قرار دے دیا ہے، جبکہ یہ رحمان کی شایع نشان نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنا بیٹا بنائے۔ زمین و آسمان میں کوئی ایسا نہیں ہے جو اس کی بارگاہ میں بندہ بن کر حاضر ہونے والا نہ ہو۔ خدا نے سب کا احسان کر لیا ہے اور سب کو باقاعدہ شمار کر لیا ہے، اور سب ہی کل روز قیامت اس کی بارگاہ میں حاضر ہونے والے ہیں۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، ان قریب رحمان لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا کر دے گا۔ بس ہم نے اس قرآن کو تمہاری زبان میں اس لیے آسان کر دیا ہے کہ تم متقین کو بشارت دے سکو اور جھگڑالو قوم کو عذاب الہی سے ڈرا سکو۔ اور ہم نے ان سے پہلے کتنی ہی نسلوں کو برباد کر دیا ہے، کیا تم ان میں سے کسی کو دیکھ رہے ہو یا کسی کی آہٹ بھی سن رہے ہو؟ شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تاہا، ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن اس لیے نہیں نازل کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کو زحمت میں ڈال دیں، یہ تو ان لوگوں کی یاد دہانی کے لیے ہے جن کے دلوں میں خوف خدا ہے۔ یہ اس خدا کی طرف سے نازل ہوا ہے جس نے زمین اور بلند ترین آسمانوں کو پیدا کیا ہے۔ وہ رحمان عرش پر اختیار و اقتدار رکھنے والا ہے، اس کے لیے وہ سب کچھ ہے جو آسمانوں میں ہے یا زمین میں ہے یا دونوں کے درمیان ہے اور زمینوں کی تہ میں ہے۔ اگر تم بلند آواز سے بھی بات کرو تو وہ راز سے بھی مخفی تر باتوں کو جاننے والا ہے۔ وہ اللہ ہے جس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، اس کے لیے بہترین نام ہے۔ کیا تمہارے پاس موسیٰ کی داستان آئی ہے جب انہوں نے آگ کو دیکھا اور اپنے اہل سے کہا کہ تم اسی مقام پر ٹھہرو، میں نے آگ کو دیکھا ہے، شاید میں اس میں سے کوئی انگارہ لے آؤں یا اس منزل پر کوئی رہنمائی حاصل کر لوں۔ پھر جب موسیٰ اس آگ کے قریب آئے تو آواز دی گئی کہ اے موسیٰ، میں تمہارا پروردگار ہوں، لہٰذا اپنی جوتیوں کو اتار دو کہ تم تویا نام کی ایک مقدس اور پاکیزہ وادی میں ہو، اور ہم نے تم کو منتخب کر لیا ہے، لہٰذا جو وحی کی جا رہی ہے اسے غور سے سنو۔ میں اللہ ہوں، میرے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، میری عبادت کرو اور میری یاد کے لیے نماز قائم کرو۔ یقیناً وہ قیامت آنے والی ہے اور میں اسے چھپائے رہوں گا تاکہ ہر نفس کو اس کی کوشش کا بدلہ دیا جا سکے۔ اور خبردار، تمہیں قیامت کے خیال سے وہ شخص روک نہ دے جس کا ایمان قیامت پر نہیں ہے،
اور جس نے اپنے خواہشات کی پیروی کی ہے کہ اس طرح تم ہلاک ہو جاؤ گے۔ اور اے موسیٰ، یہ تمہارے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ میرا عصا ہے جس پر میں تکیہ کرتا ہوں، اور اس سے اپنی بکریوں کے لیے درختوں کی پتیاں جھاڑتا ہوں، اور اس میں میرے اور بہت سے مقاصد ہیں۔ ارشاد ہوا تو موسیٰ اسے زمین پر ڈال دو۔ اب جب موسیٰ نے ڈال دیا تو کیا دیکھا کہ وہ سانپ بن کر دوڑ رہا ہے۔ حکم ہوا کہ اسے لے لو اور ڈرو نہیں کہ ہم عنقریب اسے اس کی پرانی اصل کی طرف پلٹا دیں گے، اور اپنے ہاتھ کو سمیٹ کر بغل میں کر لو، یہ بغیر بیماری کے سفید ہو کر نکلے گا، اور یہ ہماری دوسری نشانی ہوگی تاکہ ہم تمہیں اپنی بڑی نشانیاں دکھا سکیں۔ جاؤ فرعون کی طرف جاؤ کہ وہ سرکش ہو گیا ہے۔ موسیٰ نے عرض کی، پروردگار میرے سینے کو کشادہ کر دے، میرے کام کو آسان کر دے، اور میری زبان کی گرہ کو کھول دے کہ یہ لوگ میری بات سمجھ سکیں، اور میرے اہل میں سے میرا وزیر قرار دے دے، ہارون کو جو میرا بھائی بھی ہے، اس سے میری پشت کو مضبوط کر دے، اسے میرے کام میں شریک بنا دے تاکہ ہم تیری بہت زیادہ تسبیح کر سکیں اور تیرا بہت زیادہ ذکر کر سکیں، یقیناً تو ہمارے حالات سے بہتر باخبر ہے۔ ارشاد ہوا، موسیٰ ہم نے تمہاری مراد تمہیں دے دی ہے، اور ہم نے تم پر ایک اور احسان کیا ہے جب ہم نے تمہاری ماں کی طرف ایک خاص وحی کی کہ اپنے بچے کو صندوق میں رکھ دو، اور پھر صندوق کو دریا کے حوالے کر دو، موجیں اسے ساحل پر ڈال دیں گی، اور ایک ایسا شخص اسے اٹھا لے گا جو میرا بھی دشمن ہے اور موسیٰ کا بھی دشمن ہے، اور ہم نے تم پر اپنی محبت کا عکس ڈال دیا تاکہ تمہیں ہماری نگرانی میں پالا جائے۔ اس وقت کو یاد کرو جب تمہاری بہن جا رہی تھی کہ فرعون سے کہیں کہ کیا میں کسی ایسے کا پتہ بتاؤں جو اس کی کفالت کر سکے، اور اس طرح ہم نے تم کو تمہاری ماں کی طرف پلٹا دیا تاکہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں اور وہ رنجیدہ نہ ہو، اور تم نے ایک شخص کو قتل کر دیا تو ہم نے تمہیں غم سے نجات دے دی اور تمہارا باقاعدہ امتحان لے لیا۔ پھر تم اہل مدین میں کئی برس تک رہے، اس کے بعد تم ایک منزل پر آ گئے اے موسیٰ، اور ہم نے تم کو اپنے لیے منتخب کر لیا۔ اب تم اپنے بھائی کے ساتھ میری نشانیاں لے کر جاؤ اور میری یاد میں سستی نہ کرنا۔ تم دونوں فرعون کی طرف جاؤ کہ وہ سرکش ہو گیا ہے، اس سے نرمی سے بات کرنا کہ شاید وہ نصیحت قبول کر لے یا خوف زدہ ہو جائے۔ ان دونوں نے کہا کہ پروردگار ہمیں یہ خوف ہے کہ کہیں وہ ہم پر زیادتی نہ کرے یا اور سرکش نہ ہو جائے۔ ارشاد ہوا، تم ڈرو نہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں، سب کچھ سن بھی رہا ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں۔ فرعون کے پاس جا کر کہو کہ ہم تیرے پروردگار کے فرستادہ ہیں، بنی اسرائیل کو ہمارے حوالے کر دے اور ان پر عذاب نہ کر کہ ہم تیرے پاس تیرے پروردگار کی نشانی لے کر آئے ہیں، اور ہمارا سلام ہو اس پر جو ہدایت کا اتباع کرے۔ بے شک ہماری طرف یہ وحی کی گئی ہے کہ تکذیب کرنے والے اور منہ پھیرنے والے پر عذاب ہے۔ اس نے کہا کہ موسیٰ تم دونوں کا رب کون ہے؟ موسیٰ نے کہا کہ ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر شے کو اس کی مناسب خلقت عطا کی ہے اور پھر ہدایت بھی دی ہے۔ اس نے کہا کہ پھر ان لوگوں کا کیا ہوگا جو پہلے گزر چکے ہیں؟ موسیٰ نے کہا کہ ان باتوں کا علم میرے پروردگار کے پاس اس کی کتاب میں محفوظ ہے، وہ نہ بہکتا ہے اور نہ بھولتا ہے۔ اس نے تمہارے لیے زمین میں گہوارہ بنایا ہے اور اس میں تمہارے لیے راستے بنائے ہیں، اور آسمان سے پانی برسایا ہے جس کے ذریعے ہم نے مختلف قسم کے نباتات کا جوڑا پیدا کیا ہے کہ تم خود بھی کھاؤ اور اپنے جانوروں کو بھی چراؤ۔ بے شک اس میں صاحبان عقل کے لیے بڑی نشانیاں پائی جاتی ہیں۔ اسی زمین سے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے اور اسی میں پلٹا کر لے جائیں گے اور پھر دوبارہ اسی سے نکالیں گے۔ اور ہم نے فرعون کو اپنی ساری نشانیاں دکھلا دی، لیکن اس نے تکذیب کی اور انکار کر دیا۔ اس نے کہا کہ موسیٰ تم اس لیے آئے ہو کہ ہم کو ہمارے علاقے سے اپنے جادو کے ذریعے باہر نکال دو؟ اب ہم بھی ایسا ہی جادو لے آئیں گے، لہٰذا اپنے اور ہمارے درمیان ایک وقت مقرر کر دو جس کی نہ ہم مخالفت کریں اور نہ تم، اور وہ وعدہ گاہ بھی ایک صاف کھلے میدان میں ہو۔ موسیٰ نے کہا کہ تمہارے وعدے کا دن زینت عید کا دن ہے، اور اس دن تمام لوگ وقت چاشت اکٹھا کیے جائیں گے۔ اس کے بعد فرعون واپس چلا گیا اور اپنے مکر کو اکٹھا کرنے لگا، اور اس کے بعد پھر سامنے آیا۔ موسیٰ نے ان لوگوں سے کہا کہ تم پر وائے ہو، اللہ پر افطرا نہ کرو کہ وہ تم کو عذاب کے ذریعے تباہ و برباد کر دے گا، اور جس نے اس پر بہتان باندھا وہ یقیناً رسوا ہوا ہے۔ اس پر وہ لوگ آپس میں جھگڑا کرنے لگے اور سرگوشیوں میں مصروف ہو گئے۔ ان لوگوں نے کہا کہ یہ دونوں جادوگر ہیں جو تم لوگوں کو اپنے جادو کے ذریعے تمہاری سرزمین سے نکال دینا چاہتے ہیں اور تمہارے اچھے خاصے طریقے کو مٹا دینا چاہتے ہیں، لہٰذا تم لوگ اپنی تدبیروں کو جمع کرو اور پرا باندھ کر ان کے مقابلے پر آ جاؤ۔ جو آج کے دن غالب آ جائے گا
वही कामयाब कहा जाएगा। इन लोगों ने कहा कि मूसा, तुम अपने जादू को फेंकोगे या हम लोग पहल करें? मूसा ने कहा कि नहीं, तुम इब्तिदा करो। एक मर्तबा क्या देखा कि इनकी रस्सियां और लकड़ियां जादू की बिना पर ऐसी लगने लगी जैसे सब दौड़ रही हों। तो मूसा ने अपने दिल में खौफ महसूस किया। हमने कहा कि मूसा, डरो नहीं, तुम बहरहाल गालिब रहने वाले हो, और जो कुछ तुम्हारे हाथ में है इसे डाल दो, ये इनके सारे किए धरे को चुन लेगा। इन लोगों ने जो कुछ किया है वो सिर्फ जादूगर की चाल है, और बस जादूगर जहां भी जाए कभी कामयाब नहीं हो सकता। ये देखकर सारे जादूगर सजदे में गिर पड़े और आवाज दी कि हम मूसा और हारून के परवरदिगार पर ईमान ले आए। फिरऔन ने कहा कि तुम मेरी इजाजत के बगैर ईमान ले आए तो ये तुमसे भी बड़ा जादूगर है जिसने तुम्हें जादू सिखाया है। अब मैं तुम्हारे एक तरफ के हाथ और दूसरी तरफ के पांव काट दूंगा और तुम्हें खुरमे की शाख पर सूली दे दूंगा, और तुम्हें खूब मालूम हो जाएगा कि ज्यादा सख्त अजाब करने वाला और देर तक रहने वाला कौन है। इन लोगों ने कहा कि हमारे पास जो कुछ खुली निशानियां आ चुकी हैं और जिसने हमको पैदा किया है, हम उस पर तेरी बात को मुकद्दम नहीं कर सकते। अब तुझे जो फैसला करना हो कर ले, तू फकत इस जिंदगानी दुनिया ही तक फैसला कर सकता है। हम अपने परवरदिगार पर ईमान ले आए हैं कि वो हमारी खताओं को माफ कर दे और इस जादू को बख्श दे जिस पर तूने हमें मजबूर किया था, और अल्लाह सबसे बेहतर है और वही बाकी रहने वाला है। यकीनन जो अपने रब की बारगाह में मुजरिम बनकर आएगा, इसके लिए वो जहन्नुम है जिसमें न मर सकेगा और न जिंदा रह सकेगा। और जो उसके हुजूर साहिब ईमान बनकर हाजिर होगा और उसने नेक अमाल किए होंगे, उसके लिए बुलंद तरीन दर्जात हैं, हमेशा रहने वाली जन्नत जिसके नीचे नहरें जारी होंगी, और वो इसमें हमेशा रहेंगे कि यही पाकीज़ा किरदार लोगों की जजा है। और हमने मूसा की तरफ वही की कि मेरे बंदों को लेकर रातों रात निकल जाओ, फिर इनके लिए दरिया में असा मारकर खुश्क रास्ता बना दो। तुम्हें ना फिरऔन के पा लेने का खतरा है और ना डूब जाने का। तब फिरऔन ने अपने लश्कर समेत इन लोगों का पीछा किया और दरिया की मौजों ने इन्हें बाकायदा ढांक लिया। और फिरऔन ने दर हकीकत अपनी कौम को गुमराही किया है, हिदायत नहीं दी है। बनी इसराइल, हमने तुमको तुम्हारे दुश्मन से निजात दिलाई है और तूर की दाहिनी तरफ से तौरेत देने का वादा किया है और मनोसलवा भी नाजिल किया है। तुम हमारे पाकीज़ा रिज़्क़ को खाओ और इसमें सरकशी और ज्यादती ना करो कि तुम पर मेरा गजब नाजिल हो जाए, कि जिस पर मेरा गजब नाजिल हो गया वो यकीनन बर्बाद हो गया। और मैं बहुत ज्यादा बख्शने वाला हूं उस शख्स के लिए जो तौबा कर ले और ईमान ले आए और नेक अमल करे और फिर राह हिदायत पर साबित कदम रहे। और ए मूसा, तुम्हें कौम को छोड़कर जल्दी आने पर किस शय ने आमादा किया है? मूसा ने अर्ज की कि वो सब मेरे पीछे आ रहे हैं और मैंने राह खैर में इसलिए उजलत की है कि तू खुश हो जाए। इरशाद हुआ कि हमने तुम्हारे बाद तुम्हारी कौम का इम्तिहान लिया और सामरी ने इन्हें गुमराह कर दिया है। यह सुनकर मूसा अपनी कौम की तरफ महजून और गुस्से में भरे हुए पलटे और कहा कि ए कौम, क्या तुम्हारे रब ने तुमसे बेहतरीन वादा नहीं किया था? और क्या इस अहद में कुछ ज्यादा तूल हो गया है, या तुमने यही चाहा कि तुम पर परवरदिगार का अजाब वारिद हो जाए, इसलिए तुमने मेरे वादे की मुखालिफत की? कौम ने कहा कि हमने अपने इख्तियार से आपके वादे की मुखालिफत नहीं की है, बल्कि हम पर कौम के जेवरात का बोझ लाद दिया गया था, तो हमने इसे आग में डाल दिया। और इस तरह सामरी ने भी अपने जेवरात को डाल दिया। फिर सामरी ने इनके लिए एक मुजस्सिमा गाय के बच्चे का निकाला जिसमें आवाज भी थी, और कहा कि यही तुम्हारा और मूसा का खुदा है, जिससे मूसा गाफिल होकर इसे तूर पर ढूंढने चले गए हैं। क्या ये लोग इतना भी नहीं देखते कि ये ना इनकी बात का जवाब दे सकता है और ना इनके किसी नुकसान या फायदे का इख्तियार रखता है? और हारून ने इन लोगों से पहले ही कह दिया कि ए कौम, इस तरह तुम्हारा इम्तिहान लिया गया है और तुम्हारा रब रहमान ही है, लिहाजा मेरा इत्तबा करो और मेरे अम्र की अतात करो। इन लोगों ने कहा कि हम इसके गिर्द जमा रहेंगे यहां तक कि मूसा हमारे दरमियान वापस आ जाएं। मूसा ने हारून से खिताब करके कहा कि जब तुमने देख लिया था कि यह कौम गुमराह हो गई है, तो तुम्हें कौन सी बात आड़े आ गई थी कि तुमने मेरा इत्तबा नहीं किया? क्या तुमने मेरे अम्र की मुखालिफत की है? हारून ने कहा कि भैया, आप मेरी दाढ़ी और मेरा सर ना पकड़े। मुझे तो यह खौफ था कि कहीं आप ये ना कहें कि तुमने बनी इसराइल में इख्तलाफ पैदा कर दिया है और मेरी बात का इंतजार नहीं किया है। फिर मूसा ने सामरी से कहा कि तेरा क्या हाल है? इसने कहा कि मैंने वो देखा है जो इन लोगों ने नहीं देखा है। तो मैंने नुमाइंदा परवरदिगार के निशाने कदम की एक मुट्ठी खाक उठा ली और इसको गौसाले के अंदर डाल दिया, और मुझे मेरे नफ्स ने
इसी तरह समझाया था। मूसा ने कहा कि अच्छा जा, दूर हो जा, अब जिंदगानी दुनिया में तेरी सजा यह है कि हर एक से यही कहता फिरेगा कि मुझे छूना नहीं, और आखिरत में एक खास वादा है जिसकी मुखालिफत नहीं हो सकती। और अब देख अपने खुदा को जिसके गिर्द तूने एतकाफ कर रखा है कि मैं इसे जलाकर खाकसर कर दूंगा और इसकी राख दरिया में उड़ा दूंगा। यकीनन तुम सब का खुदा सिर्फ अल्लाह है, जिसके अलावा कोई खुदा नहीं है, और वही हर शय का वसी इल्म रखने वाला है। और हम इसी तरह गुज़िश्ता दौर के वाक़यात आपसे बयान करते हैं, और हमने अपनी बारगाह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान भी अता कर दिया है। जो इससे एराज करेगा वो क़यामत के दिन इस इनकार का बोझ उठाएगा और फिर इसी हाल में रहेगा, और क़यामत के दिन ये बहुत बड़ा बोझ होगा जिस दिन सूर फूंका जाएगा और हम तमाम मुजरिमीन को बदले हुए रंग में इकट्ठा करेंगे। ये सब आपस में ये बात कर रहे होंगे कि हम दुनिया में सिर्फ 10 ही दिन तो रहे हैं। हम इनकी बातों को खूब जानते हैं, जब इनका सबसे होशियार ये कह रहा था कि तुम लोग सिर्फ एक दिन रहे हो। और ये लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहाड़ों के बारे में पूछते हैं कि क़यामत में इनका क्या होगा, तो कह दीजिए कि मेरा परवरदिगार इन्हें रेजा रेजा करके उड़ा देगा, फिर जमीन को चटियल मैदान बना देगा जिसमें तुम किसी तरह की कजी या नाहमवारी ना देखोगे। उस दिन सब दाई परवरदिगार के पीछे दौड़ पड़ेंगे और किसी तरह की कजी ना होगी, और सारी आवाजें रहमान के सामने दब जाएंगी कि तुम गनगनाहट के अलावा कुछ ना सुनोगे। उस दिन किसी की सिफारिश काम ना आएगी सिवाय उनके जिन्हें खुदा ने इजाजत दे दी हो और वो उनकी बात से राजी हो। वो सबके सामने और पीछे के हालात से बाखबर है, और किसी का इल्म उसकी जात को मुहीत नहीं है। उस दिन सारे चेहरे खुदाए हय्यो कय्यूम के सामने झुके होंगे, और जुल्म का बोझ उठाने वाला नाकाम और रुस्वा होगा। और जो नेक अमाल करेगा और साहिब ईमान होगा वो ना जुल्म से डरेगा और ना नुकसान से। और इसी तरह हमने कुरान को अरबी जबान में नाजिल किया है, और इसमें तरह तरह से अजाब का तस्करा किया है कि शायद ये लोग परहेजगार बन जाएं, या कुरान इनके अंदर किसी तरह की इबरत पैदा कर दे। बस बुलंदो बरतर है वो खुदा जो बादशाह बरहक है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही के तमाम होने से पहले कुरान के बारे में उजलत से काम ना लिया करें, और ये कहते रहे कि परवरदिगार मेरे इल्म में इजाफा फरमा। और हमने आदम से इससे पहले अहद लिया, मगर उन्होंने इसे तर्क कर दिया, और हमने इनके पास अज़्नो सबात नहीं पाया। और जब हमने मलाइका से कहा कि तुम सब आदम के लिए सजदा करो, तो इब्लीस के अलावा सब ने सजदा कर लिया और उसने इनकार कर दिया। तो हमने कहा कि आदम, ये तुम्हारा और तुम्हारी ज़ौजा का दुश्मन है, कहीं तुम्हें जन्नत से निकाल ना दे कि तुम जहमत में पड़ जाओ। बेशक यहाँ जन्नत में तुम्हारा फायदा ये है कि न भूखे रहोगे न बरहना रहोगे, और यकीनन यहाँ न प्यासे रहोगे और न धूप खाओगे। फिर शैतान ने इन्हें वसवसे में मुब्तला करना चाहा और कहा कि आदम, मैं तुम्हें हमेशी के दरख्त की तरफ रहनुमाई कर दूं और ऐसा मुल्क बता दूं जो कभी जायल ना हो। और इनके लिए इनका आगा पीछा जाहिर हो गया, और वो इसे जन्नत के पत्तों से छुपाने लगे। और आदम ने अपने परवरदिगार की नसीहत पर अमल ना किया तो राहत के रास्ते से बेराह हो गए। फिर खुदा ने इन्हें चुन लिया और इनकी तौबा कबूल कर ली और इन्हें रास्ते पर लगा दिया, और हुक्म दिया कि तुम दोनों यहां से नीचे उतर जाओ, सब एक दूसरे के दुश्मन होंगे। इसके बाद अगर मेरी तरफ से हिदायत आ जाए तो जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा वो ना गुमराह होगा और ना परेशान, और जो मेरे जिक्र से एराज करेगा इसके लिए जिंदगी की तंगी भी है, और हम इसे कयामत के दिन अंधा भी मैशूर करेंगे। वो कहेगा कि परवरदिगार, ये तूने मुझे अंधा क्यों मैशूर किया है जबकि मैं दारे दुनिया में साहिब बसारत था। इरशाद होगा कि इसी तरह हमारी आयतें तेरे पास आईं और तूने इन्हें भुला दिया, तो आज तू भी नजरअंदाज कर दिया जाएगा। और हम ज्यादती करने वाले और अपने रब की निशानियों पर ईमान ना लाने वालों को इसी तरह सजा देते हैं, और आखिरत का अजाब यकीनन सख्त तरीन और हमेशा बाकी रहने वाला है। क्या इन्हें इस बात में रहनुमाई नहीं दी कि हमने इनसे पहले कितनी नस्लों को हलाक कर दिया जो अपने इलाके में निहायत इत्मीनान से चल फिर रहे थे। बेशक इसमें साहिबाने आक़िल के लिए बड़ी निशानियां हैं, और अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब की तरफ से बात तय ना हो चुकी होती और वक्त मुकर्रर ना होता तो अजाब लाजमी तौर पर आ चुका होता। लिहाजा
आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम इनकी बातों पर सब्र करें और आफताब निकलने से पहले और इसके डूबने के बाद अपने रब की तस्बीह करते रहें और रात के औकात में और दिन के अतराफ में भी तस्बीह परवरदिगार करें कि शायद आप इस तरह राजी और खुश हो जाएं। और खबरदार, हमने इनमें से बाज लोगों को जो जिंदगानी दुनिया की रौनक से मालामाल कर दिया है, इसकी तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम नजर उठाकर भी ना देखें कि यह इनकी आजमाइश का जरिया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के परवरदिगार का रिज़्क़ इससे कहीं ज्यादा बेहतर और पायदार है। और अपने अहल को नमाज का हुक्म दें और इस पर सब्र करें। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम से रिज़्क़ के तलबगार नहीं हैं, हम तो खुद ही रिज़्क़ देते हैं और आकिबत सिर्फ साहिबाने तकवा के लिए है। और ये लोग कहते हैं कि ये अपने रब की तरफ से कोई निशानी क्यों नहीं लाते हैं? तो क्या इनके पास अगली किताबों की गवाही नहीं आई है? और अगर हमने रसूल से पहले इन्हें अजाब करके हलाक कर दिया होता तो ये कहते कि परवरदिगार, तूने हमारी तरफ रसूल क्यों नहीं भेजा कि हम जलील और रुस्वा होने से पहले ही तेरी निशानियों का इत्तबा कर लेते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम कह दीजिए कि सब अपने अपने वक्त का इंतजार कर रहे हैं, तुम भी इंतजार करो। अनकरीब मालूम हो जाएगा कि कौन लोग सीधे रास्ते पर चलने वाले और हिदायत याफ्ता हैं।